الحين وش البضاعة دي؟ ها؟ وش البضاعة؟ أي بضاعة؟ ها؟ تبع بضاعتي دي. كيف تبعك؟ هاي تبعك دي؟ ها؟ وش فيها؟ هاي تبعك؟ وش فيها هذه؟ هذه البضاعة من تبعه؟ حقت. ها؟ حقت. حقتك؟ إيه. وش فيها؟ هذه مسروقة دي. هو رجاه؟ أنت سارقها. رجاه؟ إي نعم. تبيها تشيلي هذا ولا؟ ها؟ شو تبراني في نفسي؟ لا تبراني في نفسي والله. أقول هاي تبعي ومسروقة. يا ولد سارقني بروح. لا تبراني في عمري. تشتري يا ولد. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. اس کو کہتے ہیں ان بطش ربک لشدید. یہ کالی پگڑی والا اور داڑھی والا چور, اس نے پہلے بھی 170,000 کے کچھ چیزیں چرائی ہیں. یہ جو ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں اس ویڈیو میں, یہ اسی محل کی ویڈیو ہے جہاں یہ بیچنے گیا تھا. اس نے ساری بات بتائی. کہانی کا آغاز اس وقت ہوا جب اس چور متوے نے کسی گاڑی سے بخور چرائے. بخور ایک خوشبو ہوتی ہے جسے انگاروں پہ لایا جاتا ہے. یہ عود بھی ہوتی ہے اور بھی بہت ساری خوشبوئیں اس میں موجود ہوتی ہیں. اس چور کا نام شجاع الدوسری کہا جاتا ہے. بعض کا کہنا ہے کہ یہ یمنی ہے. پگڑی اس نے باندھی ہوئی ہے. یہ چوری شدہ خوشبو بخور ریاض کے ایک بڑے خوشبو محل میں بیچنے گیا اور خوشبو محل والوں نے اس کی خبر خریدنے والے کو کر دی. اس دوران دکان میں آیا اور چور نے کہا مرحبا, یعنی مالک کو کہا خوش آمدید. مقتول نے کہا کہ یہ خوشبو آپ نے کب خریدی؟ تو چور قاتل نے کہا کہ یہ خوشبو میری ہے اور میں بیچنے آیا ہوں. اس دوران ان کی آپس میں ہاتھا پائی ہوئی. whats.arabi.com کے مطابق اس کالی پگڑی والے نے اس ویڈیو بنانے والے کو قتل کر دیا. اب اگلی خبر کا انتظار ہے کہ حقیقت کیا ہے. یہ خبر التوا کا شکار ہے دوستو. یہ جو ویڈیو آپ اس وقت موجودہ دیکھ رہے ہیں یہ تفصیل بتا رہا ہے اس خوشبو محل کی کہ ہمارے پاس بہت ساری جو ہے وہ کالیں آئی ہیں, بہت سارے اتصالات ہوئے ہیں, بہت سارے لوگوں نے پوچھا کہ اس واقعے کی اصل کیا ہے. اور یہ بھی عربی میں بتا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ رحم فرمائے اس شخص پر جس کی یہ خوشبو تھی, دو دن پہلے یہ وفات پا گیا ہے, یعنی قاتل نے قتل کیا تھا یہ